वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं तो आए और भी लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? मिसेस अब्बास। आपका नाम? फातिमा अब्बास। जैन इफा। आपका नाम? उदय। ओके जी, कौन सी क्लास में? फिफ्थ टू। अरे वाह, बड़े प्यारे हैं आप तो। चले जी, माशाल्लाह सारे बड़े प्यारे। शरारती कौन है? सबसे ज्यादा उजैर है, वो छोटा वाला। हाँ जी, हाँ दोनों। ये दोनों शरारती? नो जी। आप नहीं हो? मुझे तो आप लग रहे हो। जब इनको कहीं पे गाड़ी में जरा साथ ही रोने लग जाते, पापा ले देते हैं। पापा भी ले देते हैं, इसलिए वो रोता है, उसको पता है मुझे मिल जानी है। और आप नहीं रोते? नहीं, मुझे पापा वैसे ले देते हैं। अच्छा, फिर इसलिए आप नहीं रोते कि आपको उठे मिल जानी है। और आप बताएं, आप दोनों? हम मम्मा को तंग नहीं करते, हम बहुत अच्छे अच्छे हैं। मैं भी नहीं। आप भी नहीं करती? बेटी बताओ ना, हम स्पेशल लाहौर फैसलाबाद से आए हैं। अच्छा जी, लाहौर स्पेशल आए हैं, क्यों? घूमने? वैसे घूमने फिरने। कैसा लगा लाहौर? बहुत मजा आया। मजा आया? यस। मैं लाहौर में हूँ, मैं लाहौर में रहती हूँ। ठीक है, चलो जी। मुझे बताएं कि एक तालाब में 7 मछलियां हैं, ठीक है? 2 मर गईं, तो बाकी कितनी रह गईं? 2। अरे कितनी मछलियां हैं? 7। 2 मर गईं तो कितनी रह गईं? 5। अरे नो, 7। क्यों? 7 क्यों? देखिए, सबसे छोटा बच्चा और उसी ने सही जवाब दिया, और तुम उसको आने नहीं दे रही थी प्रोग्राम में। क्लैपिंग करो उसके लिए, सारे करो। चलो आप भी करें भाई, वेरी नाइस। चले जी, 7 रह गई क्योंकि हैं तो पानी में ही ना। चले, क्या शेयर करेंगी? रेसिपी? मैं पुलाव बहुत मज़े का बनाती हूँ। उसकी रेसिपी है, पहले मैं मसाला बनाती हूँ, उसके बाद चिकन भूनती हूँ, उसके बाद राइस डालती हूँ, और वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। थैंक यू। यू वेलकम। रोली पॉली आप रोली पॉली डाउन डाउन, रोली पॉली लेफ्ट लेफ्ट, रोली पॉली राइट राइट, रोली पॉली रोली पॉली रोली पॉली रोली पॉली। और आप? ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, ओया वंडू अट्रोजा, अब इंडस्ट्री लाइक वेंडर इन द स्काई। वेरी नाइस। और आप? वेरी नाइस। लाहौर न्यूज की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट। अरे उसने सही जवाब दिया, उसको ले दो। जी नाजिर, बड़ा मज़ा आया, बहुत प्यारी फैमिली थी। अच्छा, इस भाई को ये लोग आने ही नहीं दे रहे थे, नहीं तुम निकलो, और उसी ने सही जवाब दिया, किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है? शाहरुख तारिक। शाहरुख, क्या करते हो? मैं मीडिया स्टडीज़ का स्टूडेंट हूँ। अच्छा, क्या करना है इसके बाद? इसके बाद इंशाल्लाह बायर मास्टर्स इंशाल्लाह, और इंशाल्लाह बस यही मास्टर्स में इंशाल्लाह। अच्छा, तो फील्ड में काम नहीं करना? फील्ड में इंशाल्लाह। गुड। चले जी, सवाल करें आपसे। जी जी। ओके, मुझे बताओ, एक खाने पीने वाली चीज़ है जो एक इंग्लिश के अल्फ़ाबेट का भी नाम है। खाने वाली जो चीज़ है, मतलब क्या कोई फ्रूट वगैरह है या फिर कुछ और चीज़ है? खाने वाली, अब ये तुम बताओ। कोई एप्पल या कुछ इस तरह का। एप्पल कौन से अल्फाबेट को जाहिर कर रहा है? जो है कोई एप्पल, एक खा सकते हो एप्पल? नहीं ना। क्या शेयर करोगे? एक गाना। तुझको मैं रख लूँ वहाँ जहाँ पे कोई है मेरा यकीन, मैं जो तेरा ना हुआ किसी का नहीं, किसी का नहीं। ले जाए जाने कहाँ हवाएं हवाएं, ले जाए तुझे कहाँ हवाएं हवाएं, बेगानी है ये बागी हवाएं हवाएं। ले जाए जाने कहाँ, न तुझको खबर न तुझको बता। wow.
ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گیا شکریہ. یو ویلکم جی ناظرین. گانا سنا بڑا مزہ آیا, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ خدا بخش. کیا کرتے ہیں؟ ریٹیل انڈسٹری میں ہوں, سیلز مینیجر. ویری نائس. چلے جی, مجھے بتائیں دنیا کا وہ کون سا ملک ہے جہاں پر ایک بھی کیڑا نہیں ہے, نو انسیکٹ؟ وہ یورپ کا کوئی ملک ہے جو صرف ایک جو ہے نا سمندر کے اندر ہے, چھوٹا سا. سمندر کے اندر نہیں ہے, ہے یورپ میں. شیئر کریں گے. ایک سندھی کا ایک شعر ہے وہ بتاؤں. سائم سدائم کری متھے سندھ سکار, دوست مٹھا دلدار عالم سب آباد کری. ویری نائس. اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ سندھی کا شعر ہے کہ اللہ تعالیٰ سندھ کے ساتھ سارے عالم کو آباد رکھے. انشاءاللہ. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گیا. تھینک یو. ویلکم جی ناظرین. ایک اچھا سا شعر سنا, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ عرفان. عرفان, برا نام؟ عرفان محی الدین. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں اسکوم کا اسٹوڈنٹ, سیونتھ سیمسٹر. اوکے, تو کیا پلان ہے اسٹڈیز کے بعد, کیا کرنا ہے؟ اسٹڈیز کے بعد ماسٹر کے لیے ان شاء اللہ باہر جاؤں. اوکے, اسی کو پھر واپس آ کے کنٹینیو کروں گا پروفیشن کو. اوکے, ویری نائس. اچھا مجھے تو آن اسکرین کام کرنے کا شوق ہے یا بیک؟ آن اسکرین زیادہ شوق. آن اسکرین, گڈ. چلے جی, میں آپ سے سوال کرتی ہوں, ٹھیک ہے؟ اوکے. اوکے, مجھے بتاؤ کہاں پڑھنے جانا چاہتے ہو؟ سویڈن. سویڈن میں. اوکے ٹھیک ہے. چلو مجھے بتا دو, بکری کو انگلش میں گوٹ کہتے ہیں, بکرے کو کیا کہتے ہیں؟ باہر جا کے پڑھنا ہے, انگریزی وغیرہ تو اچھی ہونی چاہیے نا, تو بتا دو بکرے کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ بکرے کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ باہر پڑھنے نہیں جانا تم نے؟ گوٹ ہی کہتے ہوں گے. اگر وہاں پہ بکرا نظر آ گیا تو کیا کرو گے؟ کیسے کہلاؤ گے اس کو؟ گوٹ کہتے ہیں اور بکری کو گوٹ ہی کہتے ہیں. گوٹ ہی نو, بکری کو گوٹ کہتے ہیں, بکرے کو کچھ اور کہتے ہیں انگلش میں. چلے میں آپ کی ہیلپ کرتی ہوں. جو بکرے کو انگلش میں کہتے ہیں وہ ایک اور جانور کو اردو میں بھی کہتے ہیں, اور وہ بڑا عام ہے, شاید آپ کے گھر میں بھی ہو. میں بھی. ارے گھر میں کوئی جانور نہیں ہے؟ نہیں کوئی. گلی میں تو ہوگا. ہاں گلی میں کیا رہتے ہیں؟ ڈاگس وغیرہ. کیا اور کیٹس, ڈاگس. تو جو اس کو انگلش میں کہتے ہیں ایک جانور کو اردو میں بھی کہتے ہیں. اتنا بے وقوف کوئی نہیں آج تک دیکھا, اتنی ہیلپ بھی ہے. نہیں مجھے نہیں آ رہا. چلو کیا شیئر کرو گے؟ سانگ. تو سفر میرا ہے, تو ہی میری منزل, تیرے بنا گزارا ہے دل ہے مشکل. زبردست. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. یو ویلکم جی ناظرین. اتنا میں نے ہیلپ کیا مگر جواب نہیں آیا. جی ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, مجھے لینی پڑے گی آپ سے اجازت. آج بہت زیادہ انجوائے کیا ہم نے. اف اللہ, گانے تو بڑے مزے مزے کے سنے ہیں, اتنی ہنسی آتی کبھی کبھی تو. مگر اچھا لگتا ہے کہ کانفیڈنس ہونا چاہیے. ضروری نہیں ہے کہ آپ لوگ ہر چیز میں پرفیکٹ ہوں. آپ میں کانفیڈنس ہے, یہ بہت ہے. جو مرضی سنائیں, جو مرضی بولیں, اچھا لگے گا. خیر آج کا ٹیلنٹ آف دا ڈے تو بڑا مشکل لگ رہا ہے مجھے, کیونکہ بڑی مزے مزے کی جو ہے وہ آج ہمیں لوگ ملے. ہر کسی نے کچھ نہ کچھ اچھا شیئر کیا, تو کوئی خاص نہیں تھا جو میں کہوں کہ وہ واو فیکٹر تھا. ٹھیک ہو گیا. چلے جی, اب میں لوں گی آپ سے اجازت. اور آپ کے جو دو سوال ہیں, دنیا کی سب سے لمبی جنگ کتنا عرصہ چلی تھی؟ 25 ایئرس. اور سب سے چھوٹی جنگ جو ہے وہ کتنی ٹائم کی تھی؟ وہ تھی 38 منٹس اونلی. تو اب آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے. اپنا فیوریٹ پروگرام بوجھو تو جیتو
تھرسڈے ٹو سنڈے شام کو 7 بجے دیکھنا ہے. اپنی ہوسٹ علینا ہارون کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.